ਕੇ ਸਜ਼ਮਤ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੀ ਹੈ ਮੌਲਾ ਜੀ ਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਦੇ ਦਰਜਾਤ ਕੋਲ ਸਮਾਂ ਹੈ سفر سنا جن پورے دل کے تیری اک جانے پردے چابا ضروری درمیان کوئی جانکری واسطے نہیں ایک مائی کا پوتر نکلا مائی منت منی میرا اللہ من بچڑا جیتا لاب پوئے اللہ ملے سدیا پوتر ماں کو لدھا من تدا ہو گئی لوگ پوچھنا گند سر برا رج روڈا ہی کہانی ٹھیک وجہ روڈ آخی نال ہر کوئی سمجھتا سدا رات ماں نہیں ستی میں آخ جی ماں سدا ری نہیں ستی جی چھ نکلے جیتا نہیں سارا تیری نیند بندے ہو ماں حسین دیا جی یہ ڈھیر لگتی ہے پاک بھی پی تین دنیا دے کر لاہور کو زیادہ پرت نہیں کلا نمنی دیا بھیڑی گنڈال کھیلن پرت دارن آخ کے آباؤ جی بھائی نے سوال کرے سسڑا سوال Thank you.
ਦਿੱਤੇ ਛੇ